بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم کے دو شعر دو بند آپ سب کی جانب سے اپنی جانب سے مولا کی بارگاہ میں. ہاں آپ پر درود اور سلام، اے میرے امام، اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام، ہاں بس یہی صدا ہے صبح و شام، اے میرے امام، اے میرے. بلند آواز سے، ہاں آپ پر درود اور مرحبا. اللہم عجل ولیک الفرج. اور آ رہے ہیں آپ، چل رہی ہے یہ خبر، خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر. سج رہے ہیں راستے تمام، اے میرے امام. بابا بلند، امام آپ پر درود اور سلام. اللہم عجل ولیک الفرج. اور تیری راہ دیکھنا فریضہ ہے میرا، منقبت نہیں ہے یہ عریضہ ہے میرا. پڑھ رہا ہوں روز صبح و شام، اے میرے امام. بالکل آخری بند، ہاں آپ پر درود اور مولا راضی ہوں آپ سے. اور خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے، مولا جلد آئیے، اب آبی جائیے. لے کے ذوالفقار بین عام، اے میرے امام، اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام، اے میرے امام، اے میرے امام. برائے تعجیل ظہور امام زمان بس صدائے بلند نعرہ صلوات. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری بنائی ہوئی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اسی طریقے کی انفارمیٹیو باتیں آپ کو ہمارے چینل سے ضرور ملیں گی، اور بہت سے ایسی چیزیں جو آپ کے لائف میں بدلاؤ لا سکتی ہیں ہمارے چینل سے ضرور ملیں گی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں. شکریہ.